بعض دفعہ جب आप कोई मज़मून पढ़ते हैं या कोई प्रेजेंटेशन या ट्रेनिंग अटेंड करते हैं तो इसमें मुख्तलिफ नज़रियात और तसव्वुरात पर मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स पर बात की जाती है। इन तसव्वुरात और नज़रियात का आपस में एक रब्त, एक ताल्लुक़ होता है, और जब तक इनके आपस के ताल्लुक़ को या रब्त को समझा ना जाए पूरा मज़मून समझ में नहीं आता। ऐसे मौक़ों पर आपको नोट्स लेने के लिए ज़रूरत पड़ती है माइंड मैपिंग की। आज देखेंगे कि माइंड मैपिंग क्या है, इसका इस्तेमाल कब और कहाँ करना चाहिए, ये कैसे बनता है और इसके क्या फ़ायदे या नुकसानात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका लाइफ कोच डॉक्टर सैयद फैसल जिलानी। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियोज़ की बर वक्त इत्तला मिल सके। माइंड मैप क्या है? माइंड मैप एक तरह का सूरी यानी तस्वीरी खाका है जिसके ज़रिए से मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट, मुख्तलिफ नज़रियात और तसव्वुरात के आपस के ताल्लुक़ और रब्त को सूरी अंदाज में ज़ाहिर किया जाता है। एक विजुअल डायग्राम है जो आप कागज़ या कंप्यूटर पर बनाते हैं। देखा जाए तो तस्वीरों से ख्यालात और तसव्वुरात का इजहार तो गारों के ज़माने से ही शुरू हो गया था, लेकिन इसे सीखने, समझने और ख्यालात वगैरह का इजहार करने के लिए के तरीके में ढालने का सेहरा जो है वो टोनी बुज़ान के सर जाता है। टोनी बुज़ान ने 1960 में 1960 में माइंड मैप्स का तस्वुर पेश किया था और आज पूरी दुनिया में ये बेतहाशा इस्तेमाल होता है। मेरे ख्याल में उर्दू में इसे शजरियाती नक्शा या खाका कहा जा सकता है। शजरियाती, शजर से, शजर का मतलब तो आपको पता ही है, शजर का मतलब दरख्त। असल में इसकी शक्ल दरख्त की तरह ही बनती है। जैसे दरख्त के तने से मुख्तलिफ शाखें निकलती हैं, कुछ इसी तरह का नक्शा कागज़ पर बनाया जाता है। शजरा भी आपने सुना होगा या देखा होगा। शजरा शजर से ही बना है क्योंकि ये भी दरख्त की तरह बनता है। शजरा भी माइंड मैप की एक मिसाल है। माइंड मैप का इस्तेमाल कब और कहाँ करना चाहिए, कुछ तो आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा। सबसे पहले तो जहाँ भी मुख्तलिफ किस्म के तसव्वुरात और ख्यालात का बयान हो वहाँ नोट्स लेने का बेहतरीन तरीका माइंड मैप्स है। इसके अलावा ब्रेन स्टॉर्मिंग के दौरान जब किसी मुश्किल मसले का हल तलाश करना हो, बिजनेस प्लानिंग या स्ट्रेटजीज वगैरह बनाने के लिए, नए नए आइडियाज़ के लिए, खुलासा यानी समरी करने के लिए, मुख्तलिफ ज़राए से हासिल की हुई मालूमात को यकजा करने के लिए, प्रेजेंटेशन वगैरह बनाने के लिए, और शजरा या हायर आर्की बनाने के लिए। हायर आर्की का मतलब दर्जा बंदी, बतदरीज एक के बाद एक। शजरा हायर आर्की ही की दिखाता है बेसिकली। तो माइंड मैप कैसे बनता है? माइंड मैप बनाने के मुख्तलिफ तरीके हैं। इसका इन्हिसार मालूमात और इत्तलात की नौइयत पर है। अगर तो मालूमात किसी ऐसे अमल के बारे में है जिसमें एक इब्तिदा होती है, फिर उस पर कुछ काम होता है यानी कुछ अमल होता है, फिर इंतहा होती है, तो फ्लो मैप बनाते हैं। ये फ्लो मैप की तस्वीर आप देखें। अगर किसी चीज़ के बारे में मुख्तलिफ मालूमात इकट्ठा करना हो तो ट्री मैप मतलब शजरियाती खाका, ट्री मैप बनता है। जब किसी थीम या टॉपिक को उसकी खासियतों के लिहाज से बयान करना हो तो बबल मैप बनता है। जब दो मुख्तलिफ चीज़ों का आपस में रब्त और हर चीज़ का किसी और चीज़ से ताल्लुक़ दिखाना हो तो ब्रैकेट मैप्स भी इस्तेमाल किए जाते हैं या ये किए जा सकते हैं। लेकिन ये कोई हतमी कानून नहीं, ये ज़रूरी नहीं। असल बात यह है कि जो नोट्स लिए जाएं और जिस तरीके से लिए जाएं वो न सिर्फ समझ में आए बल्कि याद दहानी और मालूमात को याद रखने में भी मददगार साबित हो। माइंड मैप कैसे बनता है? अब ऐसा करते हैं, चूंकि हम माइंड मैप्स पे बात कर रहे हैं तो माइंड मैप का ही माइंड मैप बना लेते हैं। तो अब मैं आपको नक्शा दिखाता हूं कि माइंड मैप बनता कैसे है। माइंड मैप बनाने के लिए पहले तो एक कागज़ ले लें। बगैर कागज़ के तो कुछ नहीं बन सकता, लेकिन कागज़ A4 साइज़ का हो, और उसको हम लैंडस्केप में यूज़ करते हैं। तो चूंकि हम माइंड मैप बना रहे हैं तो सबसे पहले हम एक ये करते ही हैं कि उस कागज़ के सेंटर में उसका जो मेन टॉपिक है वो लिख लेते हैं। तो आप देखेंगे ये इस तरह से सेंटर में हमने माइंड मैप लॉज के नाम से मेन टॉपिक इसका जो है वो लिख लिया। अब इस मेन टॉपिक से फिर मुख्तलिफ शाखें निकलती हैं। अब चूंकि हम बात कर रहे हैं माइंड मैप का माइंड मैप बनाने की, तो उसमें हमने ये कहा था कि सबसे पहले कागज़ लेना है। तो पेपर एक शाख निकलेगी, पेपर, उसमें हम लिखेंगे पेपर, और फिर उससे और शाखें निकलेंगी। चूंकि हमने कहा कि हम ब्लैंक पेपर लेना है तो हमने कहा ब्लैंक लिख लिया। फिर हमने ये कहा कि लैंडस्केप में यूज़ करना है तो लैंडस्केप लिख लिया।
اور پھر ہم نے کہا کہ ہمارا مائنڈ میپ اسٹارٹ سینٹر سے ہوتا ہے کاغذ کے، تو ہم نے اسٹارٹ لکھ لیا. تو یہ آپ نے دیکھا کہ پھر اسٹارٹ کے ساتھ ہی جو اس کے جو شاخ جا رہی ہے وہ واپس پیپر کی طرف جا رہی ہے. تو یہ تو ایک شاخ نکلی. پھر چونکہ مائنڈ میپس میں شاخیں نکلتی ہیں، لائنز بنتی ہیں، تو پھر لائنز دوسرا مین ٹاپک جو ہے اس کا لائن ہو گیا. تو لائن جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لائن بھی ایک خاص انداز سے نکل رہی ہے اس کی. یہ پہلے تھک ہے اور پھر اس کے بعد یعنی پہلے ذرا موٹی ہے اور پھر اس کے بعد پتلی ہو جائے، بالکل درخت کی شاخ کی طرح. جیسے درخت سے پہلے موٹی شاخیں نکلتی ہیں، پھر اس کے آگے پتلی شاخیں ہوتی ہیں اور وہ تھن ہوتی ہیں، اور پھر یہ سب ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں. تو یہ ساری کنیکٹڈ ہیں، تو کنیکٹڈ لکھ لیا ہم نے. پھر اس کی اس کی جو لینتھ ہے، اس کی جو لمبائی ہے، وہ ورڈز کے حساب سے یا لفظ کے الفاظ کے حساب سے ہوتی ہے. اور اس میں یا اگر آپ اس کے ساتھ امیج یوز کر رہے ہیں تو اس کے لحاظ سے اس کی جو لمبائی یا چوڑائی ہے وہ ہوگی. پھر تیسرا پوائنٹ اس کا جو ہے وہ مین پوائنٹ ہے وہ کہ مائنڈ میپ جو ہے وہ رنگین یا کلرڈ ہونا چاہیے، کیونکہ کلرز سے زیادہ اچھی طرح سے سمجھ میں آتا ہے. تو جو تیسرا پوائنٹ آ گیا وہ آ گیا کلرز. تو آپ اس میں مختلف رنگ یوز کر سکتے ہیں، اس میں آپ چاہیں تو کوئی کوڈ اگر آپ چاہیں تو وہ یوز کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں آپ یوز کر سکتے ہیں. پھر چوتھا پوائنٹ مین آ رہا ہے، ایک اور شاخ ہم نے نکالی. اس شاخ پہ ہم نے لکھا اسٹائل، کہ اس کا اسٹائل کیسا ہونا چاہیے. بیسیکلی مائنڈ میپ کا جو اسٹائل ہے وہ ایسا ہوتا ہے جیسے اس سے شعائیں باہر نکلتی ہیں. بالکل آپ یوں سمجھے کہ بلکہ آپ یہ سمجھیں کہ درخت کی طرح سے نکلتا ہے وہ. تو اسٹائل ہم نے وہ لکھ لیا ایک موٹی شاخ نکال کے. تو یہ فری اسٹائل میں بنتا ہے کیونکہ اس میں کوئی لینیئرٹی نہیں ہوتی، مطلب ایک کے بعد ہم نہیں لکھ رہے ہوتے بلکہ مین چیزیں نوٹ کر رہے ہوتے. تو فری اسٹائل لکھ لیا ہم نے. اور ریڈینٹ ہوتا ہے یعنی ایک طرح سے شعاؤں کی طرح نکل رہا ہوتا ہے، تو ریڈینٹ لکھ لیا. پھر جو پانچویں مین پوائنٹ ہے اس کا کہ اس میں جو الفاظ استعمال ہو رہے ہیں ورڈز، تو ورڈز بڑے امپورٹنٹ ہیں اس میں، کی ورڈز خاص طور پہ. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے ورڈز لکھا مین پوائنٹ میں. پھر یہ کہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جو مین پوائنٹس ہیں اس میں وہ کیپٹل لیٹرز میں لکھے ہوئے، یعنی اپر کیس میں لکھے ہوئے، اور جو اس سے جو چھوٹی شاخیں نکل رہی ہیں وہ لوور کیس میں لکھے ہوئے. انگریزی میں تو یہ خیر فائدہ مند مطلب آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ انگریزی میں تو اپر کیس اور لوور کیس ہوتا ہے. اردو میں عام طور پہ کہ اپر کیس لوور کیس نہیں ہوتا، لیکن اردو میں اگر آپ لے رہے ہوں تو آپ تھوڑا سا بڑا لکھ سکتے ہیں اور پھر اس کو چھوٹا لکھ سکتے ہیں، یعنی فونٹ جو ہے آپ بڑا اور چھوٹا یوز کر سکتے ہیں. تو ورڈز اپر کیس، لوور کیس، اور پھر یہ کہ کی ورڈز لیتے ہیں. ایک چیز اور بھی آپ نوٹ کر رہے ہوں گے کہ اس میں ہم نے صرف ایک ورڈ لیا ہے، ہم نے زیادہ پورا جملہ نہیں لیا بلکہ ایک ورڈ ہم لکھ رہے ہیں صرف. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ زیادہ اس قسم کے مائنڈ میپ پہ خاص طور پہ کی ورڈ صرف جو ہے وہ لکھیں. پھر اس میں آپ نے دیکھ رہے ہوں گے کہ تصویریں بنی ہوئی ہیں بہت ساری. کچھ تصویریں بنائی ہوئی ہیں. تصویر بنانا اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں سوری نقشے کی. تو اگر آپ کے پاس آپ بہت اچھے آرٹسٹ ہیں تو آپ خود ہاتھ سے بھی بنا سکتے ہیں، اگر نہیں تو آپ چاہیں تو کمپیوٹر سے تصویر لے کے وہ آپ لگا سکتے ہیں. آپ تصویریں چپکا بھی سکتے ہیں، تو آپ تصویریں لے سکتے ہیں. تو امیجز جو اس کا جو چھٹا مین پوائنٹ آتا ہے وہ ہے امیجز. اب امیجز میں یہ ہے کہ آپ کے مختلف کوئی 2 یا 3 کلر، مین کلر چوز کر کے آپ ان کو کسی خاص کوڈ کے تحت رکھ سکتے ہیں. سمبلز آپ یوز کر سکتے ہیں، ایموجیز وغیرہ ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 3D میں بھی چیزوں کو دکھا سکتے ہیں، 3 ڈائمینشنل دکھا سکتے ہیں چیزوں کو. تو یہ مختلف قسم کی چیزیں آپ کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے ایک کلرفل قسم کا مائنڈ میپ آپ کے سامنے آ جاتا ہے. اب جب آپ اسے دیکھیں گے تو آپ کو ایک نظر میں مائنڈ میپ کا پورا نقشہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ مائنڈ میپ کیسے بنتا ہے، اس میں کیا کیا چیزیں امپورٹنٹ ہیں اور کس طرح سے اس کو بنانا چاہیے. تو جناب یہ تھا مائنڈ میپ اور مائنڈ میپ کیسے بنتا ہے. اب مائنڈ میپ کے فوائد میں سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہ ہے کہ جب آپ مائنڈ میپ بناتے ہیں تو یہ جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو اس کو ریوائز کرنا اور یاد رکھنا بہت آسان ہو جاتا ہے. تو یہ سب سے اہم بات ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ اگر آپ کوشش کریں تو مثال کے طور پر پورا ایک چیپٹر جو ہے اس ایک چیپٹر کا ایک مائنڈ میپ بن سکتا ہے. تو یہ آپ کو بہت کنسائز اور سمرائز فارم میں پوری انفارمیشن جو ہے وہ ایک پیج پہ آ جاتی ہے اس سے، اور آپ آسانی سے اسے ریوائز کر سکتے ہیں. اس کا نقصان صرف یہی ہے کہ اگر بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ انفارمیشن بہت زیادہ ہوتی ہے اور بعض دفعہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں مائنڈ میپ بنانے کی تو وہ بہت گھچ پچ ہو جاتا ہے. مطلب یہ کہ اتنی زیادہ اس میں انفارمیشن آ جاتی ہے کہ سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے.
تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ مائنڈ میپ جتنا سادہ ہو اور آسانی سے سمجھ میں آ سکے اور بہت زیادہ کھینچ پیچ نہ ہو. تو جناب یہ تھا مائنڈ میپ. امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہو کہ مائنڈ میپ کیسے بناتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. پسند آئی تو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں. فی امان اللہ.